बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको जो इस वक्त बड़ी खबर देना चाहता हूँ, यूँ लगता है कि पाकिस्तान के अंदर ना मईशत हमारा मसला है, ना दहशतगर्दी हमारा मसला है, ना बॉर्डर के ऊपर कोई प्रॉब्लम है। पाकिस्तान के अंदर सिर्फ एक प्रॉब्लम है और उस एक प्रॉब्लम को पाकिस्तान की अदालतों में चीफ जस्टिस को सुनते हैं तो कमोबेश वही ये बात करते हैं। मुल्क की ताकतवर शख्सियात को सुनते हैं तो वो भी कमोबेश उसके मुतालिक बात करते हैं। और इस वक्त जो हुकूमती इत्तेहाद है वो तो सबसे ज्यादा उसका मुखालिफ है। वो पंजाब में डेफेमेशन का लॉ लेके आते हैं जिसका बुनियादी मकसद सोशल मीडिया को काबू करना होता है। आपको पता चला होगा, चंद रोज पहले एक खबर आई और खबर ये थी कि पाकिस्तान के अंदर एक फायर वॉल लगाई जा रही है। और वो फायर वॉल क्या है, उसका सादा सा मतलब मैं आपको समझा देता हूं कि पाकिस्तान को हमने पाकिस्तान नहीं रहने देना, बल्कि पाकिस्तान को हमने बिल्कुल उन ममालिक में जहां पे शहरियों के ऊपर पाबंदियां होती हैं, शहरियों को कोई हकीकत का इल्म नहीं होता, शहरियों को सिर्फ वही चीजें पता होती हैं जो हुकूमत दिखाना चाहती है, जो हुकूमत चाहती है लोगों को पता चले। देखें, हम एक बार फिर 60-70 की दिहाई में जा रहे हैं जहां पे एक पीटीवी होगा और जो पीटीवी दिखाएगा सब सच वही होगा। पिछले थोड़े अरसे में आपने देखा कि पाकिस्तान में सोशल मीडिया के ऊपर लोगों का एतमाद बढ़ा है। क्यों बढ़ा है, मैं आपको मिसाल देता हूं। आप नहीं बताते कि कौन सी हाउसिंग सोसाइटी है, आप निजी हाउसिंग सोसाइटी बताते हैं। आप जब किसी बड़ी शख्सियत का मामला होता है तो आप गोल मोल करके निकल जाते हैं, आप लोगों को सच नहीं बताते। और आप मीडिया के ऊपर मुल्क के सबसे मकबूल रहनुमा की नाम तस्वीर चलाने के ऊपर पाबंदी लग जाती है और आप सर तस्लीमें खम करके उसको कबूल कर लेते हैं। लेकिन पाकिस्तान का सोशल मीडिया आपको ग्राउंड से दिखाता है। मैं कोई अपनी बड़ाई अपनी जात के मुतालिक नहीं कहना चाहता। मैं आपको जब लाहौर के हलकों के सर्वे कर रहा था, जिस दिन मैं नवाज शरीफ के हलका 130 के अंदर खड़ा था, मेरी वीडियो आज ट्विटर पे आज भी मौजूद है। मैंने वहां इलेक्शन से 1 महीना कम से कम पहले खड़े होकर कहा था कि अगर इलेक्शन हुआ तो यहां से सरप्राइज आएगा, ग्राउंड कुछ और कह रहा है। और फिर क्या हुआ आपके सामने है। पाकिस्तान का सोशल मीडिया उसने सब कुछ पलट के रख दिया, लेकिन वह किसी को बर्दाश्त नहीं है। पाकिस्तान में फिर सोशल मीडिया को शैतानी मीडिया करार दिया जाने लगा, कोई इंतशार का मीडिया करार देने लगा, कोई फेक न्यूज कहने लगा, मुख्तलिफ नाम। वजह क्या है, लोगों तक वो मालूमात पहुंचाई गई, वो पहुंची और लोग पहुंचा रहे हैं। देखिए, इमरान रियाज आप चले ना पसंद करें, मैं किसी एक की मिसाल नहीं लेता, इमरान रियाज, असद तूर और बहुत सारे नाम जिनके मतीउल्लाह जान, असदीक जान, और मैं कहता हूं कि मैं नाम लेते जाऊंगा, मैं किसी एक के नहीं कि ये इसके हक में है, इसके खिलाफ है। सब लोगों ने, साकिब बशीर साहब जो हैं, अच्छे जो क्रेडिबल जर्नलिस्ट जिनकी नाम दे रहा हूं, उन सब ने पाकिस्तान के लोगों के सामने हकीकत रखी। उन्होंने काजी फायज ईसा साहब के मुतालिक बताया कि ये पहले क्या कहते थे, अब ये क्या कह रहे हैं। लोगों को हकायक का पता चला। लेकिन अब आप सबको ये खबर पता चलनी चाहिए, वो जिन्होंने कहा था ताकतवरों ने कि हम इस कौम को ये जो आपने तमाशा लगाया है ये नहीं चलने देंगे। इस मुल्क ने आइन के मुताबिक नहीं चलना, कानून के मुताबिक नहीं चलना। इस मुल्क ने किसी की जाती फैसलों की बुनियाद के ऊपर चलना है। आप इस मुल्क में कहते हैं जी हम तो हमारी तरफ तो कोई ना देखे, और बाकी आप अपनी तरफ आइन नहीं करवाना, कानून नहीं करना चाहते, लेकिन कौम के ऊपर वो लगाना चाहते। अब खबर जरा सुन लीजिए। वो जो नेशनल फायर वॉल थी, जिसका मतलब लोगों तक मालूमात हकीकत पहुंचने से रोकना है। हो सकता है आने वाले दिनों के अंदर आप हमें ना देख पाएं, मुझे ना देख पाएं, और बहुत सारे लोगों को ना देख पाएं। हो सकता है हमें फिल्टर किया जाए, हो सकता है हमें ब्लॉक किया जाए कि हम लोगों को क्यों बताते हैं क्या हो रहा है, हम लोगों को ग्राउंड से क्यों बताते हैं, हम नून लीग के जलसों में क्यों जाते हैं, हम तहरीक इंसाफ के जलसे क्यों कवर करते हैं, हम पीपल्स पार्टी के जलसों में जाके क्यों आपको दिखाते रहे कि ग्राउंड से अपनी आंखों से खुद देख लीजिए। फैसला आपने करना है, हमारे जज आप हैं। लेकिन जाहिर है इसकी एक हद है। हमने आपको दिखाया, फिर आपने 8 फरवरी को जो किया वो किसी के वहमो गुमान में नहीं था। अब उनके चुके मीडिया के अंदर बहुत सारे तर्जुमान हैं, खुद साख्ता भी हैं, कुछ सरकारी हैं, कुछ गैर सरकारी हैं, उसके ऊपर अब लोग हैं। मिसाल के तौर के ऊपर हसन अयूब ARY से मुंसलिक हैं, लेकिन वो रावी के नाम से मशहूर हैं। उन्होंने बताया है कि जी नेशनल फायर वॉल नस्ब
ہو چکی ہے، کیونکہ عمر چیمہ کی خبر یہ تھی کہ وہ انسٹال ہو رہی ہے، خریدی جا چکی ہے، لیکن اب پتا چلا ہے کہ اس کو پاکستان کے اندر باقاعدہ انسٹال کر دیا گیا ہے۔ اچھا، اب ان کے مطابق جی اور اطلاعات کے مطابق اس کی ٹیسٹنگ کی جا رہی ہے، یعنی اب ٹیسٹنگ کیا ہو رہی ہوگی؟ انسٹال کرنے کے بعد یہ دیکھا جا رہا ہے کہ ہم لوگوں تک یہ بات نہیں پہنچانا چاہتے، کیا یہ بات پہنچ رہی ہے؟ ہم لوگوں کو یہ چیز نہیں دکھانا چاہتے۔ مجھے یہ بتائیے، اس صدی کے اندر کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں ہمیں فریڈم آف ایکسپریشن، ہمیں باقی آئین کی باتیں کرتے ہیں، ان کو نہیں پتا ان کے دور میں کیا ہو رہا ہے، لیکن وہ تو خود سوشل میڈیا کو بڑا سخت ناپسند کرتے ہیں۔ اپنے زمانے میں سوشل میڈیا پہ انٹرویوز دیا کرتے تھے، بطور جج دیا کرتے تھے، پھر خط بھی لکھا کرتے تھے، بہت کچھ کرتے تھے۔ اب مزید حسن ایوب نے لکھا جی نیشنل فائر وال نصب ہو چکی ہے اور اطلاعات کے مطابق اس کی ٹیسٹنگ کی جا رہی ہے۔ ریاست مخالف منجن بیچنے والوں کی ڈالرز میں کمائی کی دکانیں بند ہونے اور ان کی اونچی اونچی چیخیں مارنے کا وقت ہوا چاہتا ہے، جبکہ دوسری طرف رافی اس وقت چین ہی چین لکھ رہا ہے۔ یعنی اب وہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان کے میڈیا کو اربوں روپے کے اشتہارات دیے جائیں گے، پاکستان کے میڈیا کو ان اربوں روپے کے اشتہارات کے ذریعے کہا جائے گا یہی بتاؤ، عمران خان کی تصویر نہ دکھاؤ، نام نہ بولو۔ اب میں صرف آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں، پی ڈی ایم کی حکومت جو ہے انہوں نے اپنے 16 مہینے کے، میں بھی والی بات نہیں کر رہا، پچھلے 16 مہینے میں میڈیا کو کتنے ارب کے اشتہارات جاری کیے، آپ اس کا ڈیٹا نکال لیجئے۔ جب آپ کے منہ میں اشتہار مارے جائیں، آپ کہتے ہیں جی یہ ڈالرز کماتے ہیں، آپ ان سے بتائیں وہ جو اربوں روپے کماتے ہیں جن کی جیب آپ ڈالتے ہیں وہ کس لیے کرتے ہیں؟ وہ پاکستان کے لوگوں کو حقیقت نہ بتانے کے پیسے لیتے ہیں، وہ پاکستان کے لوگوں کو حقیقت سے دور کرنے کے ان کو ایڈز ملتے ہیں، یہ سب جانتے ہیں، اور اسی وجہ سے لوگ سوشل میڈیا کو دیکھتے ہیں۔ اور اب ذرا اندازہ کیجئے، آپ ڈیفیمیشن کے لا، یہ فائر وال سے یہ چیزیں رک جائے گی، تو آپ نے جو کہا آپ نے وہ کر دیا، لیکن اب ذرا خبر سنیے گراؤنڈ کے اوپر کیا ہو رہا ہے۔ چودھری پرویز الہی رہائی کے بعد آج گجرات پہنچے ہیں، انہوں نے اپنی سیاسی سرگرمیوں کا آغاز کر دیا ہے اور گجرات میں انہوں نے ملاقاتیں بھی کی ہیں، لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے دیکھا کہ جس طرح سے سمیرہ الہی صاحبہ نظر آ رہی تھی اور جس طرح لوگوں نے ان کا والہانہ استقبال کیا، گراؤنڈ کے اوپر یہی ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس دور میں فائر وال سے آپ پاکستان کی نوجوان نسل کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کی خام خیالی ہے۔ اگر آپ نے 8 فروری کو یہ بات نہیں سمجھ پائے تو آپ یقین مانیے پھر آپ سمجھ بھی نہیں پائیں گے۔ آج آپ نے شہباز شریف کو ٹی وی پہ خطاب کیا، کس نے سنا؟ کون سننا چاہتا ہے؟ شہباز شریف کو کون اس میں انٹرسٹڈ ہے؟ سب کو پتا ہے کہ یہ جو بجٹ بنا ہے اس میں شہباز شریف کا کیا کردار ہو سکتا ہے۔ شہباز شریف کو پتہ نہیں کسی نے بتایا بھی ہے کہ نہیں بتایا کہ ہم نے بجٹ بنایا کہ نہیں۔ وہ فرما رہے تھے جی ہمسایہ ممالک کو پیچھے چھوڑیں گے، آپ کو متاثر کرنے کے لیے نہیں کہہ رہے۔ پھر وہ فرما رہے تھے جی یہ وعدہ ہے کہ یہ ہمارا IMF کا آخری پروگرام ہوگا۔ پھر فرما رہے تھے جی حکومت سنبھالی تو ہمارے اقدامات سے مہنگائی جو ہے وہ 38% سے کم ہو کے نیچے آ گئی۔ بالکل ٹھیک ہے جناب، آپ جب اس قسم کے جس طریقے سے آئے ہیں اس کے اوپر ہی سوال ہو تو آپ یہ آپ بتائیں نا کہ آپ نے پچھلے 16 مہینے اور یہ جو آپ کے فروری سے آنورڈ ہے کتنے ارب ڈالر لے کے آئے ہیں۔ آپ کہتے ہیں جی فلاں نے کمٹمنٹ کر لی، فلاں نے وعدہ کر لیا۔ آپ اور تو اور چھوڑیے، آپ نے یہاں پہ کہا جی ہم کیا کریں گے کہ وہ 1.5 مہینوں کے اندر وفاقی حکومت کا سائز اور اخراجات کم کر دیں گے، اور آپ اس حوالے سے اندازہ کیجئے، ثناء اللہ خان بتا رہے تھے ڈان والے کہ جو آپ نے کمیٹی بنائی ہے نا جو سفارشات دے گی کہ یہ بند ہونے چاہیے یہ اخراجات، اس کو آپ نے 2.5 مہینے کا وقت دیا ہے اور لوگوں کو بتا رہے ہیں 1.5 مہینے میں ہم کم کر دیں گے۔ بھائی وہ سفارشات ہی 2.5 مہینے میں دے گی تو آپ 1.5 مہینے میں کیسے کم کر دیں گے؟ اس طرح لوگوں کو بے وقوف بناتے ہیں۔ پھر شہزاد ملک صاحب چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ، ان کے حوالے سے آپ سب جانتے ہیں کہ ان کے حوالے سے ان کی صاحبزادی جو ہے ان کا شناختی کارڈ میڈیا کے اوپر لیک کیا گیا، اور میں نے آپ کو یہ بتایا اب حکومت چونکہ جوڈیشری سے بھی لڑائی لڑ رہی ہے، میڈیا سے بھی لڑائی لڑ رہی ہے، اور ان کو لگتا ہے کہ کسی کی تھپکی ہمارے اوپر ہے، تو وہ حامد میر کہہ رہے تھے جب یہ اب لڑائی لڑتے ہیں تو اس کا نقصان حکومت کو ہی ہوتا ہے، اور یہ ساری باتیں خیر اپنی جگہ کے اوپر ہے۔ میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ اس وقت چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے خلاف باقاعدہ ایک کیمپین لانچ کی جا رہی ہے، کی جا چکی ہے۔ میں نہیں بتانا چاہتا کون 7.5 یا 8 لاکھ روپے ماہانہ پی ٹی وی کے اوپر جن کو بھرتی کیا گیا تھا یہ وہ لوگ ہیں۔ میں نہیں بتانا چاہتا کس حکومت کا میڈیا سیل جو ہے وہ چیف جسٹس شہزاد ملک صاحب کے پیچھے ہے، اور کون کون سے وہ تجزیہ کار ہیں، اور جس کی بنیاد کے اوپر آج اعظم نذیر تارڑ کو پنجاب بار میں جا کے بتانا پڑا ہم 1 ارب روپیہ وکیلوں کو دے رہے ہیں۔
یہ وہی تجزیہ کار اور صحافی ہیں جن کو یہ پچھلے چند مہینوں میں یا پچھلے 1-2 سال کے اندر پی ٹی وی کے اوپر بھرتی کیا گیا، اور ان کے لب و لہجہ، ان کا بولنے کا انداز، سب کچھ یقین مانے، پتہ نہیں ان کے گھر والے ان کو کیسے سن لیتے ہیں، جن کی بنیاد کے اوپر یہ اپنا بیانیہ بنانا چاہتے ہیں۔ یہی ڈیٹیل سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔